خمسہ مجالس انشاءاللہ 8 سفر سے 12 سفر تک روزانہ شب میں 8 بجے امام باڑہ ملکہ جہاں نز جامع مسجد لکھنؤ میں منعقد ہوں گی۔ ان خمسہ مجالس کو مولانا سید حسنین بقائی صاحب قبلہ خطاب فرمائیں گے۔ من جانب ابو الفضل عباس علیہ السلام کمیٹی لکھنؤ، موبائل برائے رابطہ 873-888-7990۔